बीमार हैं, शिफा चाहते हैं, दुरूद पाक पढ़िए। आप अपनी रोजी में बरकत चाहते हैं, दुरूद पाक पढ़िए। आप कर्जे में हैं और कर्जे से निकलना चाहते हैं, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप दुनिया में जिल्लत और रुसवाई से बचकर इज्जत चाहते हैं, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप टेंशन फ्री लाइफ चाहते हैं, कोई मुसीबत परेशानी में फंसू ना, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं कि मरते वक्त कलमा नसीब हो जाए, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप चाहते हैं मरते वक्त नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार नसीब हो, और ऐसा दीदार नसीब हो कि कौनैन के वाली अपने हाथों से कब्र में उतारे, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप कब्र में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जलवे चाहते हैं, आप दुरूद पाक पढ़िए। आप मुनकर नकीर के सवालात में साबित कदमी चाहते हैं, दुरूद पाक पढ़िए। सुनो, कब्र में नबी पाक नजर आए और उनकी पहचान चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। बरोज़े महशर जब सारी दुनिया उठेगी, आप नबी पाक के परचम तले उठना चाहते हैं, लिवाउल हम्द के साथ उठना चाहते हैं, आप दुरूद पाक पढ़िए। हौज़े कौसर पर बड़ा रश होगा, मगर नबी पाक के हाथों जामे कौसर चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आप पुल सिरात पर घबराते हुए नहीं, साबित कदमी से गुजरना चाहते हैं, आप दुरूद पाक पढ़िए। और सुनो, नबी पाक के साथ जन्नत में जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। मदीने जाना चाहते हैं, सरकार के रोजे पे जाना चाहते हैं, आप दुरूद पाक पढ़िए। और सुनो, मेरे आका का दीदार करना चाहते हैं, फिर भी दुरूद पाक पढ़िए। अब मैंने जितनी बातें बयान की हैं, अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन इन तमाम बातों के पीछे हदीस पाक मौजूद है, जिनका मुताला है वो समझ रहे होंगे। ये तमाम बिशारतें, ये तमाम रिवॉर्ड्स, ये तमाम इनायतें मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहादीस में बयान फरमा दी हैं। अब मुझे बताओ और क्या चाहिए। एक मुसलमान को अपनी जिंदगी, अपनी मौत, अपनी कब्र और अपने हशर के बारे में जो कुछ चाहिए, मैंने सभी तो बयान कर दिया। आप इज्जत वाली जिंदगी चाहते हैं, आप रोजी रोजगार में बरकत चाहते हैं, टेंशन फ्री लाइफ चाहते हैं, जलील और रुसवा ना हो ये चाहते हैं, प्रेशर में ना रहे ये चाहते हैं, कलमे वाली मौत मिले, नबी पाक के दीदार वाली मौत मिले, कब्र में आका के जलवे हो, महशर मेरे आका के साथ हो, और चाहिए क्या? अल्लाह अकबर, ये है वजीफा दुरूद पाक। हम इसको पहचान ही नहीं सके, ये इस दुरूद पाक की बरकतों को जान ही नहीं सके। ये चाबी है सक्सेस की, इट इज द की ऑफ सक्सेस। एवरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दुरूद पाक में है। ऐसे नहीं लिखा शायर ने कि दुखों ने तुमको जो घेरा हो तो दुरूद पढ़ो, दुखों ने तुमको जो घेरा हो तो दुरूद पढ़ो, जो हाजिरी की तमन्ना हो तो दुरूद पढ़ो। अल्लाह करे कि बस इसको रियलाइज कर जाएं और अब अपनी जिंदगी में दुरूद पाक को बिल्कुल शामिल, ऐसा शामिल कर लें। अच्छा, मैंने जितनी सारी बातें बताई ना, इन सारी बातों के लिए अलग अलग हदीस तो मौजूद है। मैं आपको अलग एक और खूबसूरत हदीस सुनाता हूं जो इस बात को मजीद एलाबोरेट कर देगी। नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक सहाबी आए, कहते हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं अपनी जरूरियात जिंदगी, खाना पीना सोना, अपने मामूलात के बाद अपनी लाइफ का 25%, 1/4 वक्त आप पर दुरूद पढ़ने में सर्फ करूंगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बहुत अच्छी बात, हदीस का खुलासा है, थोड़ा बढ़ा लो तो और अच्छा है। कहते हुजूर 50% आप अपने वक्त को दुरूद पाक में सर्फ करूंगा। बहुत अच्छी बात, लेकिन और बढ़ा लो तो अच्छा है। कहते हुजूर अब 75% दुरूद पाक में टाइम गुजारूंगा। फरमाया और बढ़ा लो तो अच्छा है। कहते बस अब अपने जरूरियात के बाद हुजूर सारा दिन आप पर दुरूद पढ़ता रहूंगा। फरमाया अगर ऐसा करोगे तो तुम्हारी सारी मुश्किलों के लिए काफी होगा, तुम्हारी तमाम जरूरियात के लिए काफी होगा। इट मींस ये सॉल्यूशन है। हम परेशान भी होते हैं फिर भी दुरूद नहीं पढ़ते, हम कर्जे में होते हैं दुरूद नहीं पढ़ते, हमारे कारोबार की प्रॉब्लम आ जाती है हम दुरूद नहीं पढ़ते, हम बीमार हो जाते हैं हम दुरूद नहीं पढ़ते, हालांकि सबका इलाज है। सुभान अल्लाह। तो अब आज इस खूबसूरत इज्तिमा में आए हैं, ये पहले रियलाइजेशन लेकर जाएं कि मैंने अब अपनी जिंदगी में दुरूद पाक को बिल्कुल ऐसा शामिल कर लेना है जैसे जिंदगी में बहुत सारी जरूरी जिंदगी की चीजें शामिल की है। पहले तो मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मैं एक और जहद की तरफ बात करना चाहता हूँ। फजीलत तो सुन ली, मजा भी बहुत आया, सुभान अल्लाह भी बड़ी जोर से निकला, दुरूद पाक कल से शामिल होगा या नहीं इसकी गारंटी नहीं है। अच्छा, हमने पहले भी कई बार फजीलतें सुनी, दावत इस्लामी वाले तो जब बयान करते हैं पहले दुरूद पाक की फजीलत बयान करते हैं, और जब सुनते हैं माशाल्लाह मजा भी बहुत आता है, लेकिन 1-2 दिन बाद फिर वही पूरा दिन गुजर जाता है, दुरूद पाक शामिल नहीं होता। मैंने बहुत गौर किया, सच्ची बता रहा हूं, मैं अपने लिए गौर किया कि यार बयान तो बड़े करता है, तेरी जिंदगी में कितने दुरूद हैं, कितने पढ़ता है रोज दुरूद पाक? दुनिया को कहता है रोज इतने 100 दुरूद पढ़ो, इतने पढ़ो। मैंने बहुत गौर किया कि यार पढ़ता तो हूं, लेकिन जिसको कहे ना कि जिंदगी का जुज़्वे ला युदफक बन जाए, ऐसा जिंदगी का हिस्सा बन जाए कि इसके बगैर जिंदगी ना गुजरे, तो उसका तरीका क्या होगा? आप देखें, जिंदगी में बहुत सारी चीजें आपकी मेरी ऐसी आई जो पहले नहीं थी, मगर हमने उसको जिंदगी का हिस्सा बनाया। मिसाल के तौर पे अल्लाह पाक आप सबको हमेशा सेहतमंद रखे, आफियत में रखे, लेकिन कभी कभी इंसान की जिंदगी में ऐसा मौका आता है दवाई आ जाती है, डॉक्टर कहता है आपको जनाब ये प्रॉब्लम हो गई है, अब सुबह दोपहर शाम ये दवाई
پینی ہے آپ نے، اور حال حال میں پینی ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ڈاکٹر کے سامنے یہ تو نہیں کہتے انشاءاللہ، اس کے بعد گھر چلے جاتے ہیں، ڈاکٹر اگلے مہینے جاتے کیا ہوا، بولے وہ نعرہ تو لگایا تھا، دوائی تو نہیں تھی، نہیں، فوراً پلان، ادھر نیت فوراً پلان، باہر نکلتے ہی پہلے اس کا پرچہ لے کے جاتے ہیں میڈیکل اسٹور پہ، 1 مہینے کی دوائی دو، اسٹارٹ شروع کیا نا، نیت کی اور پلاننگ شروع کی سسٹم میں لانے کے لیے۔ اب ذرا پوائنٹ سمجھیے گا جو میں نے ریئلائز کیا، آج آپ کو فارمولا دے دیتا ہوں۔ اچھا دوائی لی، اچھا ہم جیسا آدمی جو بیزی ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ دوائی بھی تھوڑی زیادہ لیتا ہے، ایک پتا رکھتا ہے آفس میں کہ یار دوپہر کے کھانے کے بعد آفس پہ ہوتا ہوں ادھر پیوں گا، ایک رکھتا ہے ادھر جدھر بیڈ روم میں بیڈ ہوتا ہے، اور بچوں کو بھی، بچوں کی والدہ کو بھی کہہ دیا، آفس والوں کو بھی کہہ دیا بھائی یاد سے مجھے دوائی پلا دینا، سسٹم بنایا نا۔ اب آپ کی دوائی نہیں چھوٹ رہی ہے، آپ کی دوائی تینوں ٹائم ہو رہی ہے، لنچ میں بھی کھا رہے ہیں، ناشتے میں بھی کھا رہے ہیں، رات کو بھی کھا رہے ہیں۔ کیسے آ گئی؟ لائف میں تو نہیں تھی، انوالو کیا آپ نے، پلان کیا، اب یہ زندگی کا ایسا حصہ بنی کہ آپ دوائی نہیں بھول رہے ہیں۔ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں۔ میں چاہتا ہوں میں درود بھی کبھی نہ بھولوں، میں روز درود پڑھوں، کیونکہ مر جاؤں گا تھوڑے دنوں میں، تھوڑی تو دن رہ گئے لائف کے، اگر یہ پڑھ کر نہ گیا، یہ ذکر و درود زبان پر نہ رہے تو یہ ساری نیکیاں برکتیں جو سنتا ہوں کیسے ملیں گی مجھے؟ اب سسٹم کیسے بنے گا؟ اب میں نے جو اپنے لیے بنایا وہ اچھی نیت سے بتا دیتا ہوں۔ آپ سب سے پہلے اپنے ساتھ تسبیح رکھنا شروع کریں۔ تسبیح جو ہے نا یہ زبان کی لگام ہے، یاد رکھیں، کوئی بھی تسبیح ہو آپ کے ساتھ ہونی چاہیے۔ اچھا تسبیح بھی ایک نہ لیں، آپ تسبیح لیں 3-4، ایک رکھیں اپنی گاڑی میں، ایک رکھیں اپنے بیڈ روم میں جس جہاں آپ لیٹتے ہیں نا اپنے ساتھ ادھر، ایک رکھیں اپنی آفس کی ٹیبل پر۔ یہ تسبیحاں آپ کو یاد دلائیں گی درود باقی ہے، ذکر باقی ہے، جدھر موقع ملے۔ آپ کو کوئی کہنا یار 5 منٹ میں آتا ہوں، 5 منٹ میں موبائل نہ نکالیں اور براؤزنگ شروع نہ کر دیں، 5 منٹ میں نکالیں تسبیح اور آپ درود پڑھنا شروع کر دیں۔ وہ 5 منٹ میں بھر لیں، 10 منٹ میں آ جائے مسئلہ نہیں، میرے 100 درود ہو جائیں گے۔ آپ کو انتظار مہنگا نہیں لگے گا، آپ کو ویٹنگ ٹائم بور نہیں کرے گا، آپ کو پتا ہے اس نے انتظار کرایا، میرے نہ جانے کتنے گناہ معاف ہو چکے ہیں۔ ایک دوسرا فارمولا، اچھا کسی کو یہ نہ لگے میرا تسبیح کا کاروبار ہے، مولانا صاحب کنٹینر بک کر کے آئے اور آج جناب سب کو 4 تسبیح کا کہہ رہے ہیں، میرا کوئی تسبیح کا کاروبار نہیں بھائی، میں جو اللہ جانتے میری نیت کیا ہے کہ میری اور آپ کی لائف میں درود پاک ایک ایسا جز بن جائے کہ میرا کوئی دن نہ گزرے کثرت سے درود پڑھے بغیر۔ اچھا پھر دوسرا کام ایک اور کر لیں، تقریباً سارے لوگ واک کرتے ہیں، اچھی بات ہے، صحت کے لیے کرنی چاہیے۔ جب بھی واک کریں نا، جس طرح جوتے پہنے بغیر واک نہیں کرتے نا، آپ نے شوز رکھے ہوتے ہیں واک کے، آپ تسبیح ضرور لیں، کھڑے ہو جائیں، میری تسبیح کا ہے تسبیح لا کے دو۔ آپ وداؤٹ تسبیح واک نہ کریں، آپ بلیو کریں آدھا گھنٹہ واک کرو گے انشاءاللہ 1000 درود پاک ہو جائیں گے۔ آپ اس میں اور بھی وظائف شامل کر لیں، کلمہ پاک کی تسبیح ایک پڑھوں گا، ایک سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھ لوں گا، استغفار 70 بار نبی پاک روزانہ پڑھا کرتے، میں انشاءاللہ 70 بار استغفار بھی پڑھ لوں گا۔ آپ اپنا پورا جس کو کہتے ہیں شیڈیول بنا سکتے ہیں، اور یقین کرو جس دن ذکر و اذکار دبا کے کیے ہوں گے نا، جس کو کہتے ہیں رچ کے، اس رات کو نیند بھی بڑی اچھی آتی ہے۔ کہ اللہ کی رحمت سے ضائع نہیں کیا آج کا دن، آج اللہ کی رحمت سے میرے آقا کا بھی ذکر کیا، اللہ کا بھی ذکر میری زبان نے کیا۔ اگر یہ پلان، اس پلان کب بنے گا؟ جب اس کی اہمیت محسوس ہوگی۔ کہیں یار مولانا صاحب اتنی ساری باتیں باقی ہیں، پتہ نہیں کس موضوع کو لے کے بیٹھ گئے، ٹھیک ہے آپ کی مرضی، اگر آپ کو یہ نارمل اور آرڈنری بات لگتی ہے، ورنہ بلیو کریں ہمارے اسلاف اتنا ذکر کرتے تھے۔ بزرگان دین کی سیرت کو پڑھے نا، ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے وہ ہر وقت ذکر الہی کرتے تھے۔ ایک بار کسی راستے سے گزرے، واپس آئے، پھر اس روڈ سے گزرے، کسی نے کہا حضرت ابھی تو گزر کے گئے تھے اس گلی سے، کہتے ہیں گزر تو گیا تھا مگر گزرتے گزرتے اللہ کا ذکر نہیں کیا تھا۔ میں چاہتا ہوں میں زندگی میں جس سڑک سے گزروں، جس راستے سے گزروں، اس راستے کو، اس سڑک کو اللہ کے ذکر کا گواہ بنا کر جاؤں۔ یہ مائنڈ سیٹ تھا حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ، اپنے زمانے کے ولی ہیں، اولیاء کے سردار ہیں، کتنی نیکیاں تھیں ان کے پاس، ہمارے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، مگر اتنا اللہ کا ذکر کرتے، زبان سے اتنے ذکر الہی کرتے تھے کہ ایک بار آپ گئے کسی باربر شاپ پہ مونچھیں بنوانے، تو جو مونچھیں کاٹنے والا تھا کہتا ہے حضرت تھوڑی دیر خاموش ہو جائیں، آپ ذکر روک دیں، میں نے آپ کی مونچھیں کاٹنی، آپ کے ہونٹ کٹ جائیں گے۔ فرماتے تم اپنا کام کرو، میرے ہونٹوں پہ زخم لگتا ہے تو لگ جائے، میں اللہ کا ذکر نہیں چھوڑ سکتا۔ اصل میں وہ لوگ یہ سمجھ گئے تھے کہ یہ لائف جو ہے نا بہت تھوڑی ہے، جتنی نیکیاں کمانی ہے کما کے جائیں تاکہ ادھر آرام کریں۔ یہ آرام کا ٹائم نہیں ہے، یہ انجوائے کا ٹائم نہیں ہے۔ لائف دنیا جو ہے نا دارالعمل ہے، جزا کا ٹائم، انعام کا ٹائم، سکون کا ٹائم، یہ آخرت کا ہے۔ بس کچھ لوگ سمجھ بیٹھے کہ یہی مزے کا ٹائم ہے، یہی عیش کرنے کا ٹائم ہے، یہاں جناب انجوائمنٹ میں لگ گئے، نہ نمازیں پڑھتے ہیں، نہ قرآن پڑھتے ہیں، نہ ذکر کرتے ہیں۔ ارے ادھر جمع کرو، ادھر مزہ آئے گا، ادھر نیکیاں کمانی ہو۔ کہتے ہیں نا سیزن لگا ہوا ہے، لوگ کاروباری لوگ کہتے ہیں یار ان دنوں میں ہمارا بڑا سیزن ہے، ہم بہت کام کرتے ہیں، سیزن کے بعد پھر ریسٹ کریں گے۔ جب تک میری آپ کی سانسیں باقی ہیں نا، نیکیوں کا سیزن لگا ہوا ہے، کر لو جتنی نیکیاں کرنی ہے، نوافل پڑھیں، درود پڑھیں، ذکر کریں، حرام کاموں سے بچیں، تاکہ جب قبر میں جائیں نا، آپ کو پتا ہے کچھ خوش نصیب ایسے ہوں گے جب وہ قبر میں جائیں گے تو ان کو فرشتوں کی طرف سے کیا ندا دی جائے گی، انعام پتہ ہے کیا دیا جائے گا؟ نم کا نومۃ العروس، سو جا کہ جیسے دلہن سوتی ہے، قبر کے اندر ایسے سکون سے سو جا بے فکر ہو کر، کیونکہ اب اللہ اس سے راضی ہے، وہ ایسی زندگی گزار کر آیا ہے۔ تو اللہ کرے میں اور آپ ایسی زندگی گزاریں۔ بزرگوں کا ایک قول ہے، کاش دل میں اتر جائے
کہ जमीन के ऊपर काम, जमीन के अंदर आराम। अल्लाह जमीन के ऊपर ऐसा काम ले ले कि जब जमीन के अंदर जाए ना तो वहां आराम करे। उधर मार पड़ी तो किधर जाएंगे। बड़ी मशहूर हदीस मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसका मजमून है कि जो कोई शख्स जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े, उसके 200 बरस के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। अब ये कितनी प्यारी हदीस है। एक इसी तरह की हदीस, ये बेसिकली कसरत से बताने के लिए, इनकरेज करने के लिए कि दुरूद इस दिन ज्यादा पढ़े जाए। गुनाहों की माफी का एक ऐसा सुभान अल्लाह सिलसिला है। एक और हदीस पाक है जिसका मजमून है, जो जुमा के दिन 80 बार दुरूद पाक पढ़े, उसके 80 बरस के गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। तो ये दिन तो सुभान अल्लाह गुनाहगारों की बन आती है। गुनाहगारों को मौका दिया जाता है कि पूरे हफ्ते में अगर कोई कमजोरी रह भी गई है तो अब जुमा आ गया है, अब दुरूद पढ़ लो, अब तिलावत कर लो, अब दुआएं कर लो, अब अल्लाह से रुजू ले आओ। ये जुमे का दिन सुभान अल्लाह, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, जुमा के दिन कोई नेकी की जाए, अल्लाह की बारगाह में जुमे का शर्फी और मकाम इतना आला है कि जुमा की एक नेकी 70 गुना उसका सवाब अता किया जाता है, मल्टीप्लाई बाय 70। सोचिए, समझदार लोग बैठे हैं, कारोबारी लोग भी बैठे होंगे। हमारे यहाँ नॉर्मली सुपर स्टोर पे या किसी जगह पर मार्केट्स वगैरह में स्कीम लगती है, 25% डिस्काउंट, 50% डिस्काउंट, बाय वन गेट वन फ्री, एक खरीदो दूसरा फ्री। लोग गर्मियों की चीजें सर्दियों में खरीद लेते हैं। अरे भाई अभी तो गर्मियां, अभी से जैकेट खरीदी है यार, सस्ता मिल रहा था, एक पे एक फ्री मिल रहा था, सर्दियों में काम तो आएगा ना, चलो ले लो भाई। सर्दियों में गर्मियों की चीजें खरीद रहे होते हैं, क्यों? सस्ता। हम दुनिया के नफे के लिए, दुनिया के बेनिफिट के लिए ट्रैवल भी करते हैं, जाकर खर्च भी करते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है, अफ्रीका के गालिबन एक मुल्क में मैं था, तो बॉर्डर्स मिले हुए होते हैं। हम बॉर्डर हमने क्रॉस किया, एक मुल्क का जैसी बॉर्डर क्रॉस किया। बॉर्डर क्रॉस करते ही एक बहुत बड़ा, वीराना था लेकिन बहुत बड़ा शॉपिंग मॉल बना हुआ और गाड़ियों की कतारें। तो मैंने इस्लामी भाई से पूछा, यार इस वीराने में इतना बड़ा शॉपिंग मॉल और इतनी गाड़ियां? तो उन्होंने वजह बताई। क्या बताई? कहते हैं जिस मुल्क के बॉर्डर के साथ ये स्टोर है ना, इस मुल्क में टैक्स है, ये मुल्क टैक्स फ्री है। अच्छा, उस मुल्क ने अपने बिजनेस को चलाने के लिए अपने मुल्क के अंदर मॉल बने होंगे, एक स्पेशल मॉल यहां बना दिया ताकि इस मुल्क वाले सफर करके आए और पूरे महीने का सामान इस स्टोर से लेके वापस चले जाए, सिर्फ टैक्स बचाने के लिए। एक एक महीने का सामान, अच्छा गाड़ियों की लाइनें। अब बताओ यार, हम दुनिया कमाने के लिए, सफर करने के लिए तैयार हैं, नफा कमाने के लिए वक्त देने के लिए तैयार हैं। हर जुमे स्कीम अनाउंस है, एक नेकी करो 70 गुना सवाब कमाओगे। बताओ क्या जहन होना चाहिए कि यार बस जुमे का दिन तो कुरान पढ़ूंगा, दुरूद पढ़ूंगा, सदका करूंगा। सुभान अल्लाह, ढूंढ ढूंढ के हमारे सहाबा अलैहिम रिदवान ढूंढ ढूंढ के नेक अमाल करते थे कि ये भी अमल कर लूं, ये भी कर लूं, और जुमे के दिन स्पेशली। तो अल्लाह करे जहन में ये बात बैठ जाए कि मैंने जुमे को ज्यादा नेकियां करनी है। अच्छा, अब इस पे मैं एक और मशवरा देता हूं। मिसाल के तौर पे आपने जहन बनाया है कि यार पीर वाले दिन जो है ना, मैंने किसी मरीज की याद रिश्तेदार है वहां जाना है, या मैंने जनाब सैटरडे या संडे कोई सदका खैरात करना है, किसी की हेल्प करनी है। आपने कोई नेकी प्लान की हुई है हफ्ता, इतवार, पीर, मंगल में, तो कोशिश करके उसको जल्दी करें और फ्राइडे में कर लें। एक पॉइंट आपने देखा, मैंने ये नहीं कहा कि इसको अगले जुम्मे करें, हाँ डिले ना करें, थोड़ा जल्दी करके इस जुम्मे को करें ताकि 70 गुना जो है वो उसमें मैं सवाब कमा लूं, बरकतें हासिल कर लूं। अल्लाह करे कि मैं और आप नेकियों के हरीस बन जाए। नेकियों की जो लालच है ना, लालच में ये भी कर लूं, मैं ये भी कर लूं, मैं सजदा भी करूं, मैं तिलावत भी करूं, मैं सदका भी दूं, ये तो नसीब वालों को मिलता है। और साहबा किराम में नजर आता था, पीछे नहीं हटते थे साहबा। हमें ऐलान किया जा रहा है कि ये मौका है, ये नेकी है, और फिर भी कोई नजर नहीं आता। अल्लाह करे कि ये जज्बा, क्योंकि याद रखो, जिस तरह कारोबारी लोग कहते हैं ना सीजन है नेकियां कर लो, बिल्कुल इसी तरह जब तक मेरी और आपकी सांसें बाकी है ना, नेकियों का सीजन जारी है। जितनी नेकियां कमानी है कमा लो। ये माइंड सेट बना लो कि यार पता नहीं कब मर जाऊं, और नेकी और नेकी। जिस तरह पैसे कमाने का जहन होता है ना, अल्लाह करे इससे ज्यादा मेरा और आपका नेकियां कमाने का जहन हो जाए। यार थोड़ी और नेकी कमा, थोड़ी और। मिसाल के तौर पे आप कहीं जा रहे हैं, किसी ने कहा जरा बैठिए, 10 मिनट बाद वो भाई आएंगे। अब हम 10 मिनट किस तरह गुजारते हैं? मोबाइल निकाला और जनाब देखना, 10 मिनट या 15 मिनट भी गुजरते हैं पता नहीं चलेगा, लेकिन ये 15 मिनट में क्या मिला? शायद गुना ही मिले होंगे, क्योंकि हमारे मोबाइल में तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, या तो हराम दिखा देती हैं या हराम सुना देती हैं। लेकिन अगर नेकियों का जहन हो तो बंदा सोचे यार 10 मिनट में तो मैं सूरह यासीन पढ़ सकता हूँ, 10 कुरान का सवाब है। मोबाइल में कुरान पाक डाउनलोड हो, कुरान शरीफ निकाला और यासीन शरीफ पढ़ ली, वेटिंग एरिया के अंदर 10 कुरान का सवाब कमा लिया। अगर ये माइंड सेट हो, बंदा कहे इतनी देर में तो 100 बार दुरूद पाक पढ़ लूंगा। और आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो 100 बार दुरूद पाक पढ़े, उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख दिया जाता है कि ये बंदा दोजख की आग और निफाक से बरी है। 5-5 मिनट, 10-10 मिनट में मैं इतनी नेकियां कमा सकता, लेकिन माइंड सेट ही नहीं है, घंटों जाया कर देंगे, नेकी कमाने का जहन नहीं बनता। अगर यही 10-15 मिनट में मुझे पैसे मिलने होते तो बताओ हम क्या करते? अल्लाह करे दिल में उतर जाए मेरी बात। तो बहरहाल जुमा का दिन ये बहुत कमाल का दिन है। हर जुमे के दिन आपको ऊंट सदका करने का सवाब मिल सकता है। एक ऊंट कितने का आता है? 1.5-2 लाख रुपए का तो होता है। 2 लाख रुपए हर जुमे को सदका करो।
مہینے کے ہو گئے 8 لاکھ روپے. بندہ بولے غریب آدمی 8 لاکھ ہر مہینے؟ جی جناب, ہر مہینے 8 لاکھ کم و بیش آپ صدقہ کرنے کا ثواب کما سکتے ہیں. کیسے؟ کتنا آسان. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, جس کا مضمون ہے جو جمعے کے دن سب سے پہلے آتا ہے اسے اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے, جو اس کے بعد آتا ہے اسے گائے صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے. اللہ کی رحمت سے ہر جمعے فرشتے مسجد کے دروازے پر کھڑے ہوتے ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ تیری نوری مخلوق کے صدقے ہم پر رحم فرما, ہماری مغفرت فرما. مگر جب امام خطبے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ رجسٹر بند کرتے ہیں اور وہ بھی آ کر امام کا خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتا. تو جلدی آ کر, کچھ منٹ پہلے آ کر. اچھا, علم دین الگ ملتا ہے, ظاہر ہے یہاں ہر جمعے بیان ہوتا ہے, وہ بیان سننے کو آپ کو الگ ملے گا, نیکی کی دعوت الگ ملے گی, اور سبحان اللہ اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب. مبارک ہونے جو جلدی آتے ہیں. تو بہرحال اب میں چاہتا ہوں کہ جب بات جمعے پر ہی ہو رہی ہے تو ایک میں نے اور آپ کو پیغام دینا تھا. جمعے کو خطبہ دیا جاتا ہے, سالوں سے خطبہ سن رہے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میری عمر شاید 17-18 سال تھی تو سن کر آدھا خطبہ تو مجھے اسی وقت یاد ہو گیا تھا. آپ شاید پونا یاد ہو گیا ہوگا. آپ میں سے بھی کئیوں کو 60-70-80% خطبہ یاد ہوگا کیونکہ ہر جمعے سنتے ہیں. اگر کس کو یہ تجسس ہوا کہ یہ ہر جمعے امام صاحب پڑھتے ہیں, اس میں پیغام کیا ہے, اس کا ترجمہ کیا ہے, اس میں ہمیں کیا جاتا ہے؟ بس سر جھکاتے ہیں, ہاتھ باندھتے سنتے رہتے ہیں, کچھ سو بھی جاتے ہوں گے. ارے اللہ کے بندو, سوچو تو صحیح کہ ہر جمعے کو سنتا ہوں, آدھا پونا یاد بھی ہو گیا, پیغام کیا ہے؟ 2 باتیں, ایک حدیث پاک اور ایک خوبصورت پیغام. ہر جمعے کو آپ سنتے ہیں, ٹھیک ہے. حدیث ذرا سنیے گا. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں البر لا یبلا والذنب لا ینسا والدیان لا یموت. سنے ہوئے نا یہ الفاظ؟ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ الفاظ تو کانوں میں ہر جمعے آتے ہیں. آگے فرمایا اعمل ما شئت کما تدین تدان. یہ حدیث ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد قرآن کی ایک آیت تلاوت ہوتی ہے, فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. یہ کانوں نے کئی بار, کہوں کہ سینکڑوں بار سنے ہیں. دل ہلا دینے والا پیغام, بڑا سمجھانے والی بات ہے اس حدیث میں. البر لا یبلا. میرے آقا فرماتے ہیں نیکی پرانی نہیں ہوتی, کرتے جایا کرو. یہ نیکی تمہارے اکاؤنٹ میں جمع ہو رہی ہے. میں اور آپ بھول جائیں گے, میرا رب نہیں بھولتا. اس کے خزانے بڑے ہیں. جہاں نیکی پرانی نہیں ہوتی نا, اگلا جملہ سنو, والذنب لا ینسا. گناہ بھلایا نہیں جاتا. میں اور آپ بھول گئے. افسوس یہ ہے, عجیب کہانی ہے. یہ تو ایک عجب الگ ٹاپک ہے کہ آج جس سے ملاقات کرو اس کو 15 سال 20 سال 25 سال پرانی نیکیاں یاد ہیں. لوگ ملتے ہیں, کہتے ہیں 1990 میں حج کیا تھا, 95 میں عمرہ کیا, 2002 میں فلاں مسجد بنائی. آپ کی دعوت اسلامی کے قافلے میں بھی 2005 میں گیا تھا. ساری نیکیاں 15 20 سال پرانی یاد ہیں. گناہ کل جھوٹ بولا تھا یاد ہے, کل رات کو بد نگاہی ہو گئی تھی وہ یاد ہے, پرسوں غیبت کی تھی وہ یاد ہے. سالوں تو چھوڑو, ہم گھنٹے پہلے کا گناہ بھول جاتے ہیں. مگر حدیث ڈرا رہی ہے, سمجھا رہی ہے کہ دیکھو والذنب لا ینسا. گناہ بلایا نہیں جاتا. تم بھول گئے ہو مگر کہیں لکھا ہوا ہے, جواب دینا ہے. اور آگے فرمایا والدیان لا یموت. فرمایا کہ جو فیصلہ کرنے والا ہے اس سے موت نہیں آتی. اللہ کو موت نہیں آنی. میں اور آپ مر جائیں گے. جس پہ ڈیسیشن لینا ہے, جس پہ فیصلہ کرنا ہے, اس سے موت نہیں آنی. پھر آگے فرمایا اعمل ما شئت کما تدین تدان. کر لے جو کرنا ہے, جیسی کرے گا. پھر قرآن کی آیتیں سمجھا رہی ہیں, ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ. جو ذرہ بھر نیکی کرے گا, بھلائی کرے گا, وہ دیکھے گا. ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. کہ جو ذرہ بھر برائی کرے گا. اتنا شاندار جمعے کا پیغام ہر جمعے خطبے میں دیا جاتا ہے. اللہ کرے یہ دل کی گہرائیوں میں اتر جائے. دروازہ بند کر کے, اندھیرا کر کے, اکیلے میں گناہ کرنے والا سوچے کہ ٹھیک ہے دنیا میں کوئی نہیں دیکھ رہا مگر میرا رب دیکھ رہا ہے, مجھے اس ذرہ بھر گناہ کا بھی جواب دینا پڑے گا. لوگ کہتے ہیں چھوٹی سی بات ہے یار, چھوٹا سا گناہ ہے, ٹھیک ہے چلتا ہے, سبھی لوگ کرتے ہیں. نہیں جناب, وہ نقطہ نواز ہے. وہ معاف کرنے پہ آئے تو 100 بندوں کے قاتل کو معاف کر دے, اور وہ پکڑنے پہ آئے تو ایک نقطے پر پکڑ فرما دے. ہمیں ڈرنا ہوگا, ہمیں خوف اپنے دل میں طاری کرنا ہوگا, کیونکہ یہ گناہ میری آخرت میں میری پکڑ کا سبب بن سکتا. بالکل اسی طرح چھوٹی چھوٹی نیکیاں سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں. یار سنت غیر موقعہ ہی ہے نا, نفل ہی تو ہے نا, سنت ہی تو ہے نا, ٹھیک ہے درود پڑھنا چاہیے, نہیں پڑھا تو کوئی بات نہیں. ارے یار کون اجتماع میں جائے, کون درس میں بیٹھے, صدقہ دینا کوئی واجب تو نہیں, زکات تو پوری دیتا ہوں. چھوٹی چھوٹی نیکیاں سمجھ کر چھوڑتے ہو. ارے وہ تو کتے کو پانی پلانے والے کو اس سبب سے بخش دیا کرتا ہے, راستے سے پتھر ہٹانے والے کو بخش دیا کرتا ہے. فرمایا البر لا یبلا. نیکی پرانی نہیں ہوگی, کرتے جایا کرو. اللہ کرے کہ یہ ذہن بن جائے کہ بس میں زیادہ سے زیادہ نیکی کروں, تو لوگوں کے دلوں میں خوشی داخل کروں, مسلمانوں کی خیر خواہی کروں. اس ایک ہی حدیث پر, ان آیتوں پر میں مزید بھی بہت بات کر سکتا ہوں, لیکن میں نے اشارہ دیا کہ ضرور اس پر توجہ دیں. اور ایک شاندار پیغام ہر جمعے میں ہم سنتے ہیں. کیا شاندار وہ پیغام ہے. وہ پیغام ہے الا لا ایمان لمن لا محبت له. یاد ہے سب کو, جمعے میں سنتے ہو نا, اور 3 بار کہتے ہیں امام صاحب الا لا ایمان لمن لا محبت له.
الا لا ایمان لمن لا محبت لا. کبھی تو امام صاحب کو روکتے حضور یہ ہر جمعے کو پڑھتے بتائیں تو اس چیز میں ہے کیا؟ نہیں ہمیں کیا ضرورت ہے، بس جمعہ ہو گیا بس ٹھیک ہے، ٹائم پورا ہو گیا، فرض پورا ہو گیا. ارے اللہ کے بندو سمجھو تو صحیح اس میں میسج کیا ہے. اللہ اکبر. سنو اس کا مطلب کیا ہے، سنو. الا لا ایمان لمن لا محبت لا. سن لو اس کا ایمان نہیں جس کے دل میں نبی پاک سے محبت نہیں. ایمان ہی نہیں ہے. ارے جس دل میں نبی پاک سے محبت نہیں اس کا ایمان ہی نہیں ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ایسے ہی نہیں لکھتے کہ اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. ایمان کمپلیٹ ہی نہیں ہوتا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے بغیر. اور یہ بات ایسا لگتا ہے انفارچونیٹلی کہ غیر